2 जनवरी को इनकी कश्ती रवाना हुई जिसमें 86 लोग सवार थे। ये कश्ती रवाना होती है मौरितानिया से, मराकश की समुद्री हदूद में पहुंचते हैं। तो वहाँ पर जो एजेंट्स होते हैं वहाँ पर वो इनसे मज़ीद पैसों का मुतालबा करना शुरू कर देते हैं। एक 10 से 12 दिन जो है वो वहाँ पर कश्ती को गुजर गए। अब वहाँ पर जो लोग थे, कुछ लोग थे वो बेचारे बेहोश होना शुरू हो गए, कुछ मौसम की शिद्दत की वजह से शदीद बीमार हो गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मैं हूँ नदीम अफजल। नाज़रीन, एक बार फिर 44 पाकिस्तानियों को, कड़ियल नौजवानों को भेड़ बकरियों की तरह मार दिया गया है। मगर जाहिर है ना पहले किसी को फ़िक्र थी, ना अब आपके इदारों को फ़िक्र है। 44 पाकिस्तानी एक बार फिर जो है वो डंकी लगाते हुए एक बार फिर जो है अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं। ये एक इंतहाई जो है दिलखराश वाक़या देखा जाए तो इससे पहले भी यूनान कश्ती हादसात होते रहे हैं, तो वहाँ से कुछ सख्ती हुई थी वहाँ से यूनान से। तो उसके बाद जो एजेंटों ने एक नया रास्ता पकड़ा था, ये कुछ अर्सा पहले ये लीबिया से और यूनान के रास्तों से लेकर जाते थे, तो वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा कश्ती उलटने के वाक़यात हुए। उसके बाद वहाँ पर कुछ सख्ती हुई, लेकिन अब एक नया जो रास्ता है इससे भी अब ये बहुत बड़ी तादाद में हलाकतें हुई हैं। इसमें नाज़रीन हुआ ये है कि मैं आपको थोड़ा सा ये वाक़या बताता हूँ कि ये क्या हुआ है। इसमें ये हुआ कि ये तकरीबन 4 महीने कबल जो है यहाँ से एजेंटों ने लोग लेके गए वहाँ पे मौरितानिया। ये एक मगरबी अफ्रीका का मुल्क है। वहाँ पर भी ज़ाहिर है कालों का मुल्क है और बड़ी बुरहान की कैफियत है। वहाँ पे कोई स्टेबल कंट्री नहीं है। यहाँ से बहुत ज़्यादा इंसानी स्मगलिंग जो है वहाँ पे बजरिया कश्तियों के ज़रिए और जो शिप्स के ज़रिए वहाँ से होती है। और स्पेन और दूसरे जो वहाँ पर करीबी जो जज़ायर है वहाँ पर जो है लोग स्मगल होते हैं। अब हुआ ये कि ये तकरीबन 2 जनवरी को जो लोग यहाँ से पहले से स्मगल होकर मौरितानिया पहुँच चुके थे, यानी कि जो क्योंकि मौरितानिया जो है मौरितानिया से जो स्पेन का रास्ता है वो इंतहाई कम है। वो 2-2.5 हज़ार से किलोमीटर से ज़्यादा नहीं है। जो स्पेन का बॉर्डर है और जो मौरितानिया का बॉर्डर है, इसके दरमियान जो एक रास्ता है वो भी ये जो आपको रास्ता बता रहा हूँ ये समुद्री रास्ता है। और ये जो वहाँ से जो सफ़र करते हैं शिप्स के ज़रिए या बोट्स के ज़रिए, तो ये इंतहाई शॉर्ट रास्ता है। और ये आजकल एजेंटों ने एक नया रास्ता ढूंढा हुआ था, हालांकि ये एक इंतहाई ख़तरनाक रास्ता है। ये जो समुद्री रास्ता है, ये यहाँ का जो समुंदर है वो बड़ा बिखरा हुआ है। बहरे ओकियानूस जो है यहाँ पर लगता है इसके साथ ये जो समुंदर है जिसे अटलांटिक ओशन भी कहते हैं। तो वो हुआ इस कुछ इस तरह के 2 जनवरी को इनकी कश्ती रवाना हुई जिसमें 86 लोग सवार थे। ये कश्ती रवाना होती है मौरितानिया से। उसके बाद होता कुछ यूँ है कि ये लोग जब मराकश की हदूद में पहुँचते हैं, मराकश की समुद्री हदूद में पहुँचते हैं, तो वहाँ पर जो एजेंट्स होते हैं वहाँ पर वो इनसे मज़ीद पैसों का मुतालबा करना शुरू कर देते हैं। उनकी एक ब्लैक मेलिंग स्टार्ट होती है कि जी आप हमें मज़ीद पैसे दें वरना हम आपको मार देंगे। अब होता ये है कि 40-40 लाख रुपया ये लोग तकरीबन पहले ही यहाँ से पाकिस्तान से देकर जा चुके होते हैं। तो अब ज़ाहिर है ये इस पोजीशन में नहीं होते कि वो मज़ीद पैसे अदा कर सकें। उन लोगों ने अब ये किया कि कश्ती को मराकश की समुद्री हदूद में रोक दिया। अब उन्होंने रोक के जब ब्लैकमेल करना शुरू किया, उनके पास खुराक एक तो पहले से कम थी। अब वहाँ पर ये हुआ कि काफ़ी ज़्यादा लोग मौसम की शिद्दत से, भूख की वजह से बीमार होना शुरू हो गए। तो अब उन्होंने ये किया कि उसके बाद उन्होंने तशद्दुद करना शुरू कर दिया, तशद्दुद का रास्ता अपनाना शुरू कर दिया। एक 10 से 12 दिन जो है वो वहाँ पर कश्ती को गुजर गए। अब वहाँ पर जो लोग थे, कुछ लोग थे वो बेचारे बेहोश होना शुरू हो गए, कुछ मौसम की शिद्दत की वजह से शदीद बीमार हो गए। तो अब एजेंटों ने क्या करना शुरू कर दिया कि उन लोगों के साथ एक तो एजेंट्स जो थे वो काले थे, उन्होंने वहाँ पर ये किया कि उनको मारना पीटना शुरू किया। उसके बाद उन्होंने क्या किया कि उनको समुद्रों में फेंकना शुरू कर दिया। कुछ लोग बेहोश थे बेचारे, वो वहाँ मर गए। कुछ लोगों ने ये हुआ कि वहाँ से अपनी मतलब जान बचाने की कोशिश की, उन्होंने आगे से रजिस्ट किया लेकिन ज़्यादा नहीं कर सके क्योंकि वो इतने लागर हो चुके थे कि वो इस लड़ाई के उसमें पोजीशन में नहीं थे। तो वहाँ पर ये सूरत हाल है कि उनकी अच्छी खासी लड़ाई हो गई एजेंटों के साथ, जिसमें उन्होंने क्या किया कि अच्छे खासे लोगों को जो है उन्होंने पहले मारा पीटा और हथौड़े मारे, उनके सरों पे उनकी आंखें निकाल दी। और ये बातें जो है वो कुछ लोग जो बच गए हैं उन्होंने ये बातें सारी बताई हैं अपनी फैमिलीज़ को, उनकी ऑडियोज़ भी मौजूद हैं कि जी उन्होंने तकरीबन आप समझ लें कि 50 लोगों को जो है वो मार दिया एजेंटों ने, जिनमें से 44 जो थे वो पाकिस्तानी थे। और ये इंतहाई अफसोसनाक और दुख भरी दास्तान है। 10 से 12 दिन भूख प्यास से घर से दूर बेचारे और समुंदर में ठठरती सर्दी में
ان کو بڑے بری طریقے سے اور بے رحمی کے ساتھ ان کو مارا گیا، ان کو سمندر میں پھینک دیا گیا، ان کی لاشوں کو سمندر میں پھینک دیا گیا۔ ان میں سے بڑے لوگوں نے جن میں تھوڑی سکت تھی، انہوں نے اپنی جانیں بچانے کے لیے سمندر میں چھلانگیں لگائیں اور کسی طرح بچتے بچاتے پھر وہاں پہ جب ان کو خبر ہوئی، وہاں کے جو ریسکیو تھے انہوں نے ان کو ریسکیو دیا، وہاں پر جو گارڈس تھیں موراکو کی، تو انہوں نے ان کو ریسکیو کیا۔ تو اس میں سے صرف 22 جو لوگ تھے وہ بچ سکے ہیں، جن میں سے 22 پاکستانی تھے، ٹوٹل 36 لوگ تھے جو بچے ہیں۔ تو ناظرین، یہ ایک بڑی دکھ بھری داستان ہے اور یہ ہمارے اداروں کی، خاص کر FIA کی بہت بڑی ناکامی ہے۔ اگر دیکھا جائے تو اس کے بعد جو یہاں پر ہمارا ضلع گجرات ہے، جہاں کے جو لوگ تھے، ایک گاؤں کے لوگ تھے، 12 سے 15 لوگ تھے جو ایک ہی گاؤں کے تھے، ایک ہی ضلع کے تھے، تو وہ لوگ جو ہے وہ فوت ہوئے ہیں اس میں، اور کچھ لوگ ان میں سے بچے بھی ہیں، 2-3 لوگ سروائیو بھی کیے انہوں نے۔ اب دیکھا جائے تو یہ ایک بڑی جو ہے دردناک داستان ہے کہ یہ جو گجرات کا گاؤں تھا، اس کی ایک تحصیل ہے کھاریاں کے آگے 3 گاؤں ہیں جس میں چوڑا، گرکھو اور ڈھولا۔ اس کے یہ نوجوان تھے، 12 سے 15 نوجوان تھے۔ ان میں سے میں آپ کو ایک بتاتا ہوں، ایک جو ان میں سے ایک چودھری احسن صاحب ہیں، انہوں نے بات کی اس دن ایک نیوز کے ساتھ، تو میں سن رہا تھا۔ یہ ان کا تعلق جو ہے گجرات کے گاؤں ڈھولا سے ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی میرے 2 بھانجے تھے اور میں نے اپنے 2 بھانجوں میں سے جو ایک بھانجا ہے ان کا سفیان جاوید، کہتے ہیں یہ بچپن میں یتیم ہو گیا تھا، تو اس کی جو پرورش ہے وہ میں نے کی ہے، اس کو میں نے بچپن سے ہی پالا پوسا، بڑا کیا۔ تو اب یہ جوان ہوا تھا، بڑا ہوا تھا، تو اس کی جو یعنی کہ اس وقت اس کی عمر 22 سال تھی۔ اس کی کچھ عرصہ پہلے میں نے شادی کی تھی اور اس کے 2 بچے تھے۔ تو اب کہتا ہے کہ میرا جو بھانجا تھا، یہ اس کی اب جان سے چلا گیا اور اس کے اب 2 بیٹے ہیں، وہ بھی یتیم ہو گئے ہیں۔ اور اس کہتا ہے کہ دوسرا جو میرا بھانجا تھا دوسری بہن سے، عاطف شہزاد اس کا نام تھا، کہتا ہے یہ بیچارہ بھی جو ہے نا وہ چلا گیا ہے۔ کہتا ہے میں نے اب ان کے 40 لاکھ روپے ہم نے پے کیے تھے ایجنٹ کو۔ آپ دیکھیں کہ یہ کتنے خوبصورت اور کڑیل نوجوان تھے اور یہ بیچارے بس بہتر مستقبل کے لیے یہاں سے، اب ان میں سے دیکھیں کہ جو عاطف شہزاد ہے یہ دبئی میں جاب کرتا تھا، یہ کچھ عرصہ پہلے دبئی سے واپس پاکستان آیا تھا اور پھر یورپ کی خواہش تھی کہ یورپ جانا ہے، تو پھر یہ ڈکی لگانے کے لیے بس یہ کہتے چڑھ گیا اور یہ سارا اپنی جان سے بیچارہ چلا گیا۔ انتہائی دکھ بھری داستانیں ہیں۔ ایک اور جو والدہ تھی ابھی ڈسکا کی، اس کا بھی میں سن رہا تھا، اس کا یہ کہنا تھا کہ میں نے گھر کی تمام چیزیں بیچ کر جو ہے اپنے بیٹے کو میں نے باہر بھیجا ہے۔ بہرحال اس کا بیٹا تو چلو سروائیو کر گیا ہے، اللہ پاک جو ہے ان کو اور زندگی دے اور خیریت سے واپس آئیں۔ تو ایک بہت بڑی جو ہے نصیحت بھی ہے اور ایک میں کہتا ہوں کہ اداروں کے لیے بڑی شرمندگی کی بات ہے کہ پاکستانیوں کی جو جان ہے وہ انتہائی جو ہے سستی ہو چکی ہے۔ ایجنٹس دن رات جو ہے لوگوں کو لوٹ کر جو ہے ایسے لوگوں کے حوالے کرتے ہیں، پھر آگے سے یہ حالات ہوتے ہیں لوگوں کے ساتھ۔ اس کے علاوہ دیکھیں، یہ اب میں اسکرین پہ آپ دکھاتا ہوں، یہ منڈی باؤدین کی تحصیل ہے پھالیاں، وہاں کے دیکھیں یہ کتنے خوبصورت نوجوان ہیں، ان کو آپ دیکھیں، یہ بیچارے بھی اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ تو میرے پاکستانیوں، آپ لوگ کم از کم بھوکا رہ لیں، چھوٹا کم کھا لیں۔ آپ یقین کریں کہ آپ اگر جو لوگ چلے بھی جاتے ہیں کسی طرح سے وہاں پہنچ بھی جاتے ہیں یورپ میں، تو ان کی اگر آپ لوگ وہاں پہ لائف دیکھیں تو وہ بھی اتنی آسان نہیں ہے۔ وہ لوگ جہاں پر آپ دیکھتے ہیں گاؤں میں، پنڈوں میں بڑے بڑے کوٹھیاں بناتے ہیں، ظاہر ان کو ایک عمر ہو رہی ہوتی ہے، آپ دیکھیں ان کی لائف بھی ایک مشینی، بالکل آپ کو اتنی آسان نہیں ہے ان کی لائف بھی، ایک بڑا مشکل ہوتا ہے۔ میری تو یہ ریکویسٹ ہے اوورسیز پاکستانی سے بھی کہ آپ لوگ اگر وہاں پر کماتے بھی ہیں، کچھ بھی کرتے ہیں، تو کم از کم خدا را آپ ساتھ ساتھ اپنے دکھاوے کے چکروں میں صرف نہ رہا کریں۔ آپ لوگوں کو یہ بھی بتائیں، اپنے ساتھ والوں کو، اپنے گاؤں والوں کو یہ بھی بتائیں کہ وہاں لائف کتنی ٹف ہے، وہاں پیسے کمانا اتنا آسان نہیں ہے، اور وہاں کتنے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں، وہاں پر کتنے 2 نوکریاں کرنی پڑتی ہیں، وہاں پر آپ کو کوئی آپ کی رشتہ دار برادری نہیں ہوتی، آپ کا کوئی دن رات نہیں ہے، آپ دن رات ایک کر کے وہاں پر آپ پیسے کماتے ہیں، پھر یہاں پر آپ 4 دن کے لیے آتے ہیں، دکھاوا کرتے ہیں کہ جی آپ تو بڑا، لیکن یہ چیز دیکھیں یہاں پر آپ ہر نوجوان کے دل میں ہوتا ہے کہ جی بس میں نے پڑھنا نہیں ہے، بس میں نے جو ہے نا کسی طرح سے تھوڑا سا بڑا ہونا ہے، ڈکی مارنی ہے، یورپ پہنچ جانا ہے۔ تو یہ چیز بہت زیادہ نقصان دہ ہو رہی ہے، ثابت ہو رہی ہے۔ ہر پاکستانی جو ہے وہ لوگوں کو دیکھ کہ جی وہ فلاں جی باہر گیا تھا اور اس نے بڑی کوٹھی ڈال لی ہے، بڑا جو ہے نا اس نے دنیا بنا لی ہے، لیکن دیکھیں آپ کیسے گبرو نوجوان جو ہے اپنی جانوں سے ہاتھ دھو رہے ہیں۔ تو یہ چیز بڑی خطرناک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں تو کہتا ہوں جی اس پہ جو FIA کے جو لوگ ملوث ہیں، جو کالی بھیڑے ملوث ہیں، ان کو بھی پکڑنا چاہیے کہ آخر وہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ایجنٹ جو ہے جو اسمگلنگ میں ملوث ہیں یہاں پر، ان کو پتہ نہ ہو اور وہ اس طرح سے غیر قانونی طریقے سے اتنے بڑے لیول پہ انسانی اسمگلنگ ہو رہی ہو کہ دیکھیں جو بھی کشتی ڈوبتی ہے، کچھ بھی ہوتا ہے تو سب سے زیادہ پاکستانی اس میں نکلتے ہیں۔
اتنے اور پوری دنیا سے اتنے لوگ نہیں ہوتے جتنے کہ صرف پاکستان کے لوگ اس میں سوار ہوتے ہیں، اور پھر اس کے سب سے زیادہ پاکستانی کوئی. اب دیکھیں کہ جو اچھے رسپانسبل ملک ہیں وہاں پر ایک بندہ بھی ان کا اس طرح سے ہوتا ہے تو وہ پورے ملک میں ہنگامے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور یہاں پر 44 اور 50 اور 100 لوگ جو ہے اس طرح مر جاتے ہیں اور کسی کے کانوں پہ جو نہیں لگتی. برائے مہربانی تھوڑا سا سوچیے گا اس بارے میں، اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ اس میں کیا کچھ اور ہو سکتا ہے. شکریہ.